بالکل پیپلز، کیا حال چال ہے؟ خیریت ہے، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اور میں آج حاضر ہوں ایک نیو بلاگ کے ساتھ، کہیں اور بھی نہیں، ہماری اپنی یونیورسٹی ایگریکلچر یونیورسٹی آف پشاور کی بلاگ ہے۔ یہاں پر مختلف اسٹوڈنٹ فیڈریشن والوں نے ایک ایونٹ آرگنائز کیا ہے جس کا نام ہے امن میلہ، جس میں مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہے۔ فار ایگزامپل جیسے کہ امن ریس ہو گیا، فٹ بال میچز جو ہیں وہ ہو رہے ہیں، اس کے علاوہ لوڈو ہو رہی ہے، اس کے علاوہ جو ہے بہت سارے مطلب مختلف قسم کے گیمز، سنوکر ہو گیا، سب کچھ ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر مختلف قسم کے اسٹالز لگائے گئے ہیں، اور مطلب لینے کے بعد ادھر چکر لگا لیتے ہیں، لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پر۔ اور فٹ بال میچ ہو گئے ادھر، کل بھی ہوا تھا، ہماری ٹیم جو تھی اس میں انہوں نے جیتا ہے، اور ابھی دوبارہ ایک میچ ہوگی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پر جو ہے کلچر جو ہے ہماری پاکستان کی جو کلچر ہے، جو ثقافت ہے، ہر قسم کی جو ثقافت ہے، ہر قسم کی جو کلچر ہے، سب چیزیں جو ہیں یہاں پر پریزنٹ کی گئی ہے۔ اور مطلب یہاں پر جو اسٹال لگے ہوئے ہیں، کچھ اسٹالز جو ہیں وہ مطلب بلوچ کلچرز ہے، ادھر گلگت بلتستان کا جو کلچر ہے وہ خٹک کلچر جو ہے، سارے کلچرز کے مطلب الگ الگ اسٹال لگائے گئے ہیں، وہاں کے جو ثقافتی چیزیں ہیں وہ بھی ان اسٹالز میں سجائی گئی ہیں۔ اور یہاں پر جو ہے فوڈ کے اسٹالز بھی لگے ہوئے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں اشیاء بھی اویلیبل ہیں۔ اور مطلب بہت ہی مطلب ہمارے ان چار سالوں میں ابھی اس یونیورسٹی میں ہمیں نے پہلی بار اتنا بڑا ایونٹ دیکھا ہے جو کہ آرگنائز کیے پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن والوں نے، اور اس بات پہ میں ان کا بہت شکر گزار ہوں، ان کی مطلب مینجمنٹ کا، کہ انہوں نے ہمارے لیے اتنا بڑا ایونٹ آرگنائز کیا ہے۔ کیونکہ ہم بھی اگر ہماری یونیورسٹی بھی اس طرح ایونٹ آرگنائز کریں گی تو ہماری یونیورسٹی بھی پروموٹ ہوگی، اور خوبصورت مطلب لوگوں کے ذہن میں ان کا ایک اچھا امیج کریٹ ہوگا، اور جو کہ یہ لوگ جو ہے مطلب ہماری جو مینجمنٹ ہے، مطلب کچھ مطلب کوئی ایونٹس وغیرہ یہاں پر نہیں ہوتے تھے، اس وجہ سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ایگریکلچر یونیورسٹی کے لوگوں میں کیا ٹیلنٹ ہے، یہ جو ہے کیا کیا چیزیں جو ہے مطلب ان میں ہے، کیا کیا ٹیلنٹ ہے، یہ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن فی الحال میں مینجمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ مطلب وہ اسی طرح کے ایونٹس آرگنائز کرتے رہیں، تاکہ لوگوں کو پتہ چلتا رہے کہ مطلب یہاں ایگریکلچر میں بھی کس ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہاں پر یہ بھی ہمارا ایک دوست ہے، ہمارا کلاس فیلو ہے عثمان، بہت اچھا بندہ ہے اور ایک اینڈرائڈ ڈیولپر بھی ہے، جنہوں نے بیچ ویڈیو میں مجھے تھوڑا سا ڈسٹرب کیا۔ لیکن اسی طرح بہت سے لوگ ہیں کہ ان میں بہت سی کوالٹیز ہیں لیکن کسی کو پتہ نہیں ہے، تو اسی طرح ایونٹس کے ذریعے فنکشنس کے ذریعے سے مطلب ٹیلنٹ فیسٹ کے ذریعے ہی لوگوں کو پتہ چلے گا کہ مطلب ایگریکلچر یونیورسٹی میں کیا ہے کیا نہیں ہے۔ تو بہت ہی مزیدار قسم کا ایونٹ، بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا ایونٹ ان لوگوں نے ارینج کیا ہے، ان کی مینجمنٹ جو ہے وہ بھی کافی بہترین ہے۔ مطلب بیچ بیچ میں میوزک بھی چلاتے ہیں یہ لوگ، اور بہت سارے اسٹالز ہیں۔ آپ کو میں ایک شارٹ کٹ ویڈیو آپ کو میں اس میں ایڈ کروں گا، جس میں آپ کو سارے اسٹالز آپ کو باقاعدہ نظر آئیں گے۔ Olara Pervin Production takdim edir. Geceler kapkara zulmet her anım, ölüme beraber bir ulaq olmadı kismet, yoruldum. Geceler kapkara zulmet her anım, ölüme beraber bir ulaq olmadı kismet, yoruldum. Değişip bakışın, gülüşün, üzünün rengi de değişip geriye, yoktu mu dönüşün, yoruldum. Değişip bakışın, gülüşün, üzünün rengi de değişip geriye, yoktu mu dönüşün, yoruldum. Derdim dağlara taşlara değilesi değil ki derdim, açılıp bükülesi bölünesi değil ki derdim, mene çok yakındı özgesi değil ki derdim. Derdim dağlara taşlara değil ki derdim, açılıp
bükülesi bölünesi deyil ki derdim. Mənə çox yaxındı özgəsi deyil ki derdim. और मतलब यहां पर आप इर्द गिर्द देख लें, इर्द गिर्द का माहौल भी देख लें कि कैसे सुनाना है। और मैं चाहता हूं कि ये वीडियो जहां जहां भी देखी जाएगी, ये जो है ये एक दो दिन का लोग अरेंज करते हैं, एक दो दिन का इवेंट, ये एक दो दिन का इवेंट नहीं है, पूरे एक वीक का इवेंट है। तो जो जो भी ये वीडियो देखें हमारी जो इर्द गिर्द की और यूनिवर्सिटियाँ हैं, जैसे कि इस्लामिक कॉलेज हो गई, इस्लामिक यूनिवर्सिटी, इसके अलावा पेशावर यूनिवर्सिटी, KMC हो गया, इकरा यूनिवर्सिटी, एम साइंस यूनिवर्सिटी, जो भी सारी यूनिवर्सिटीज़ के जो भी मतलब लोग देखें इसको, तो मैं उनसे भी मतलब यही कहूँगा कि वो आएँ यहाँ पर इवेंट को इन्जॉय करें और मतलब उनको ये अच्छा लगेगा। तो और मैं इतना ख़ास कुछ कहना नहीं चाहूँगा क्योंकि फिर जब जैसी वीडियो मतलब लंबी होगी तो फिर लोगों को अच्छा नहीं लगता। तो मतलब अभी मैं इसमें आपको मतलब आप इर्द गिर्द का नज़ारा देख लें, इन्जॉय करें और टिल देन अल्लाह हाफिज़।